بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، موسم کی تازہ ترین صورتحال میں آپ سب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو دوستو، ایک اور بارشوں کا اسپیل ہے پاکستان میں 20 یا 21 جنوری 2024 کو داخل ہوگا، جس کی وجہ سے ملک کے مختلف شہروں میں، جس میں سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان، کشمیر کے علاقے شامل ہیں، ان سبھی علاقوں میں بارشوں کے امکانات ہمیں نظر آ رہے ہیں۔ اس کی مکمل تفصیلات اور شدید دھند پڑ رہی ہے، دھند کے حوالے سے بھی اہم ترین اپڈیٹ اور سردیوں کے حوالے سے بھی اہم ترین اپڈیٹ جو ہے ہم آپ کو دیں گے۔ اس سے پہلے چھوٹی سی گزارش، ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبا دیں تاکہ موسم کی لمحہ بلمحہ اپڈیٹ آپ تک پہنچائی جا سکے۔ تو دوستو، سب سے پہلے بات کرتے ہیں شدید ترین دھند کی۔ تو دھند کے حوالے سے اور سردی کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پچھلے کئی روز سے ملک کے مختلف علاقوں میں شدید سردی اور دھند کا راج برقرار ہے۔ دھند ہمیں صبح اور شام اور رات کے ٹائم کافی زیادہ دیکھنے کو مل رہی ہیں، اور درجہ حرارت بھی رات کے کافی زیادہ کم نظر آ رہے ہیں۔ دن میں کچھ حد تک سردی کم ہوتی ہے، لیکن رات کے جو درجہ حرارت ہیں یہ کافی زیادہ غیر معمولی، معمول سے کم جو ہے یہ ریکارڈ ہو رہے ہیں پنجاب اور بالائی سندھ کے مختلف شہروں میں، بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے کئی علاقوں میں۔ اس کے علاوہ آپ نے ایک اور چیز نوٹ کی ہوگی کہ بارشیں کافی زیادہ کم پڑی ہیں، اور سردیوں کی بارشیں کافی زیادہ کم ہونے کے امکانات تھے۔ اس حوالے سے ہم نے آپ کو اپڈیٹ دی تھی کہ سردیوں کی بارشیں جو ہیں یہ کافی کم ہوگی، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ لا نینیا بنا ہوا ہے۔ لا نینیا کے دوران سخت ترین سردی پڑتی ہے اور سردیوں کی بارشیں کافی زیادہ کم ہوتی ہیں، جبکہ لا نینیا کے دوران ہی مانسون کی بارشیں کافی زیادہ ہوتی ہیں۔ اب اگر ہم شدید دھند کی بات کریں تو آج بھی ملک کے کئی علاقے، زیادہ تر علاقے پنجاب سندھ بلوچستان کے علاقے، خیبر پختونخوا میں شدید دھند چھائی رہی، اور دھند کا یہ سلسلہ جو ہے تقریباً 19 جنوری 2024 تک جاری رہے گا۔ 19 جنوری کے بعد انشاءاللہ شدید دھند یعنی کہ فوگ میں کافی کمی ہمیں دیکھنے کو ملے گی، جبکہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہوگی کہ بارشیں جو ہیں، ایک نیا طاقتور بارشوں کا اسپیل جو ہے یہ 20 جنوری 2024 سے بلوچستان کے راستے پاکستان میں داخل ہونا شروع ہو جائے گا۔ 20 اور 21 جنوری کو ملک کے زیادہ تر جو مغربی علاقے ہیں، خاص طور پر خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے مختلف شہروں میں، جس میں گوادر، پسنی، تربت، کوئٹہ، سبی، جھلمگسی، مسلم باغ، آوران، اتھل، قلعہ عبداللہ، قلعہ سیف اللہ کے علاقے شامل ہیں۔ اور اس کے علاوہ اگر ہم بات کریں خیبر پختونخوا کی، تو پشاور، بنو، کوہات، چاسدہ، مانسیرہ، اوپرڈی، ڈوڈی، سوات ویلی، پارا چناب کے ایریاز ہیں، ہنگو کے ایریاز ہیں، ایبٹ آباد کے علاقے ہیں۔ لگ بھگ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے 100% علاقوں میں 20 جنوری 2024 سے گرج چمک کے ساتھ یا بغیر گرج چمک کے ساتھ کچھ علاقوں میں جو ہے بارشوں کا آغاز ہو جائے گا۔ طاقتور بارشوں کا اسپیل ہے، ان علاقوں میں بہت ہی اچھی اور موسلادھار بارشیں ہوں گی، جبکہ پہاڑی علاقوں میں برف باری کے امکانات ہیں۔ اس کے علاوہ اگر ہم تھوڑی سی بات کریں کراچی کی، تو کراچی کے مختلف علاقوں میں اگلے 24 گھنٹوں کے دوران بادل بنیں گے، اور چند ایک مقامات پر ہمیں ہلکی بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ بارشوں کے امکانات اگلے 24-48 گھنٹوں کے دوران کراچی میں ہیں، لیکن کافی کم ہیں۔ بادل کراچی کے مختلف علاقوں میں اگلے 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ضرور بنیں گے، لیکن بارشوں کے امکانات تھوڑے سے کم رہیں گے۔ اگر ہوتی ہے تو ہلکی بارشیں ہوں گی۔ اس کے علاوہ اگر ہم سندھ اور بلوچستان کی بات کریں اور کراچی کی بات کریں، تو انشاءاللہ 21-22 جنوری 2025 کو جو ہے بہت ہی اچھی بارشیں ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ اوورآل یہ جو اپڈیٹ ہے یہ سال 2025 کے حوالے سے ہے۔ 24 جو ہے بار بار میری زبان پہ آ رہا ہے، لیکن یہ اپڈیٹ جو ہے 25 کے حوالے سے ہے۔ اگر ہم بات کریں کراچی کی، تو انشاءاللہ 21-22 جنوری 2025 کو کراچی کے مختلف علاقوں میں ہلکی سے درمیانی درجے کی بارشیں ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ نارتھ کراچی، نیو کراچی، بیریا ٹاؤن، صدر کلفٹن، اورنگی کورنگی، ملیر، گلشن حدید، گلشن اقبال، گلشن معمار کے ساتھ ساتھ حیدرآباد نواب شاہ ڈویژن کے چند ایک مقامات پر بھی ہلکی بارشیں، میرپور خاص ڈویژن، عمرکوٹ، مٹھی کے علاقے، ساتھ ہی ساتھ مورو، سکھا، جکوا، لاڑکانہ، دادو مورو، نوشہر و فیروز، کنڈیارو، وائی پاندی، جوہی کے بھی چند ایک مقامات پر ہمیں ہلکی بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ بارشوں کا زیادہ تر فوکس جو 21-22 جنوری 2024 کو ہوگا، یہ زیادہ تر فوکس جو ہوگا یہ خیبر پختونخوا اور پنجاب کے زیادہ تر جو بالائی اور وسطی علاقے ہیں ان علاقوں میں ہوگا۔ گلگت بلتستان، کشمیر میں بھی بارشوں کا فوکس اور زور کافی زیادہ ہوگا، اور رحیم یار خان، صادق آباد، چولستان، روجان، بہاولپور کے ایریاز ہیں، ان علاقوں میں بھی چند ایک مقامات پر ہلکی بارش ہے، جبکہ وسطی پنجاب اور بالائی پنجاب میں بہت ہی اچھی بارشیں اور زیادہ باریاں ہمیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں، جس میں خطے پوٹوال کے تمام علاقوں میں، راول پنڈی، اسلام آباد، گجرات، گجرانوالہ، جہلم، لاہور،
کے ایریاز، قصور شیخا پورہ کے ایریاز ہیں، ایبٹ آباد کے علاقے ہیں، اور اس کے علاوہ جو علاقے آتے ہیں میاں والی، فیصل آباد جھنگ کے علاقے، ٹوبہ ٹیک سنگھ کے ایریاز ہیں، کوشاب کے ایریاز ہیں، باولپور، باول نگر، اصل پور، ملتان کے علاقے ہیں، ان سبھی علاقوں میں بہت ہی اچھی بارشیں ہمیں 21-22 جنوری 2025 کو دیکھنے کو ملیں گی، اور ان علاقوں میں بھی زیادہ بارش کے امکانات کافی زیادہ ہمیں دیکھنے کو ملیں گے۔ اتنا زیادہ طاقتور تو نہیں ہے سسٹم، لیکن اوورآل کافی زیادہ اچھا اور بھاری سسٹم تو ہمیں نظر آ رہا ہے۔ ان علاقوں میں تیز طوفانی ہوائیں کے ساتھ بارشوں کے امکانات ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بہت ہی اچھی بارشیں ہیں، پہاڑوں پر برف باری کے امکانات ہیں۔ مری گلیات اور کشمیر کے مختلف علاقوں میں بھی 21 یا 22 جنوری 2025 سے جو ہے میدانی علاقوں میں بارش ہے، جبکہ پہاڑی علاقوں میں برف باری کے امکانات ہمیں واضح طور پر نظر آ رہے ہیں، اور برف باری بھی کافی زیادہ ہوگی۔ ہو سکتا ہے کہ ایک برفانی طوفان جو ہے اس دوران گلگت بلتستان کشمیر میں مری گلیات کے علاقوں میں ہمیں دیکھنے کو ملے۔ کافی طاقتور یہ برفانی طوفان ہو سکتا ہے، خاص طور پر 22 اور 23 کے آس پاس، یا یوں سمجھ لیں کہ 21 سے 23 جنوری 2025 کے دوران، یا 25 جنوری تک جو ہے ایک کافی طاقتور ایک برفانی طوفان جو ہے یہ پہاڑی علاقوں میں، بالائی پہاڑی علاقوں جتنے بھی ہیں، کشمیر، گلگت بلتستان کے علاقے ہیں، اس کے علاوہ خیبر پختونخوا کے جو پہاڑی علاقے ہیں، اس کے علاوہ اسکردو کے علاقے ہیں اور ہنزا کے ایریاز ہیں، ان علاقوں میں جتنے بھی پہاڑی علاقے ہیں، خاص طور پر بالائی اور وسطی علاقوں میں، جس میں خیبر پختونخوا اور کشمیر، گلگت بلتستان، مری کے ایریاز ہیں، ان علاقوں میں ہمیں ایک برفانی طوفان جو ہے وہ ہمیں اس دوران دیکھنے کو مل سکتا ہے۔ تو دوستو اس حوالے سے ہم آپ کو لمحہ بہ لمحہ اپڈیٹ دیتے رہیں گے، ہمارے ساتھ رہیں۔ موسم میں فی الحال اتنا ہی، اگلی اپڈیٹ میں دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔